الرحمن الرحیم. آج دھرتی سندھ کے اس دور رفتہ علاقہ میرپور خاص ڈویژن اور ٹنڈوالا یار میں نیشنل پریس کلب ٹنڈوالا یار، انٹرنیشنل جرنلسٹ کانسل آف پاکستان اور یہاں کے خاندان عباسیہ کے زمینداران نے احتجاجی ریلی نکال کے ملت اسلامیہ پاکستان کی دفاع کی، ملت اسلامیہ پاکستان کی بقا کی اور مسلح افواج پاکستان کے ساتھ شانہ بشانہ ہونے کا عہد کیا ہے. دفاع پاکستان ریلی، پاکستان زندہ باد ریلی، پاکستان کی گلی کوچوں میں نکل رہی ہے اور اس کی بیسیکلی وجہ یہ ہے کہ جو ظالم قاتل بدماش انڈیا پاکستان کی طرف میلی آنکھ سے دیکھ رہا ہے اور دوسری طرف میرے پاکستان کے محافظ ادارے مسلح افواج پاکستان کو اگر کوئی ایرسائی کر رہا ہے تو وہ جان لے سن لے کہ پاکستان سمیت دنیا بھر کے جرنلسٹ، پاکستان سمیت دنیا بھر کے عوام، پاکستان کی 18 کروڑ عوام نیشنل پریس کلب ٹنڈوالا یار آپ کے ساتھ شانہ بشانہ کھڑا ہے. پاکستان کے محافظوں کو اگر کسی نے اونچی آواز سے بات کرنے کی کوشش کی تو ہم ان کو گلی کوچے میں بھی روکیں گے، روڈوں پہ بھی روکیں گے، ایوانوں میں بھی روکیں گے. آج انٹرنیشنل جرنلسٹ کونسل آف پاکستان کا صدر سردار ممتاز انقلابی سندھ سے یہ اعلان کرنا چاہتا ہے کہ پاکستان سمیت دنیا بھر کے جرنلسٹ مسلح افواج پاکستان کے ساتھ شانہ بشانہ کھڑے ہیں اور پاکستان کی بقا اور اس کی دفاع کے ضامن ہیں. ملت اسلامیہ پاکستان کی طرف میلی آنکھ سے دیکھنے والوں یاد رکھو کہ ہم ایک قوم ہیں، ہم ایک تاریخ ہیں، ہم ایک جگہ جہد ہیں، ہم ایک تحریک ہے اور اس تحریک کی خاطر کے لیے اپنے ناپاک عزائم کو سنبھال کے رکھو، نہیں تو پبلک سمیت پوری دنیا آپ کو جواب دے گی. نعرہ تکبیر ملت اسلامیہ پاکستان، ملت اسلامیہ پاکستان، مسلح افواج پاکستان. کشمیر بنے گا، پنجاب رہے گا، یہ سندھ رہے گا، بلوچ رہے گا، پختون رہے گا، یہ تیرا میرا، یہ دریاؤں والا، یہ ماؤں والا، یہ پیارا پیارا، تیرا میرا رشتہ کیا، لا الہ الا اللہ، پاکستان کا مطلب کیا، لا الہ الا اللہ، تیرا میرا رشتہ کیا، لا الہ الا اللہ، پاکستان کا مطلب کیا، لا الہ الا اللہ. نیشنل پریس کلب ٹنڈوالا یار زندہ باد. عبدالحمید بھائی صاحب زندہ باد. پریس کلب ٹنڈوالا یار زندہ باد. کابینہ پریس کلب ٹنڈوالا یار زندہ باد. دلیل کے سارے عوام زندہ باد. انٹرنیشنل جرنلسٹ کونسل آف پاکستان زندہ باد. جزاک اللہ. یہ ریلی جو ہے آج پاکستان کی دفاع اور بقا کی ریلی تھی نیشنل پریس کلب ٹنڈوالا یار نے اور خاندان عباسیہ کے یہاں بہت سارے جمع غفیر بڑا اجتماع تھا، بڑا جلسہ تھا، مشترکہ طور پر نکالی ہے. اور میں جرنلسٹوں کو، سندھ کے جرنلسٹوں کو بالخصوص شکر گزار ہوں کہ انہوں نے سندھ بھر میں جگہ جگہ استقبال کیے، جگہ جگہ ریلیاں نکالی. کل ہمارا نیشنل پریس کلب جیسے کہ آج کرنے والے آ رہے کے علاقوں میں سیاسی اور سماجی دوستوں نے وہ پاکستان کے حق میں نعرے لگائے اور اس کے علاوہ جو ہیں یہاں کے مشرف کے ساتھ کر رہے ہیں اور پاکستان کو ایک کرنے کا پاکستان بنے گا. پاکستان